افتخار احمد عثمانی صاحب ایک بہترین رائٹر اور بہت ہی نفیس انسان ہیں. چند دن پہلے فیس بک پر میری ان سے بات ہوئی اور مجھے بہت ہی اچھا لگا, اور آج تو میری خوشی کی انتہا نہیں رہی جب پوسٹ مین نے مجھے افتخار بھائی کی طرف سے بھیجی گئی کتاب چکر چھولے لا کر دی. میں پتہ نہیں کن الفاظ میں افتخار بھائی کا شکریہ ادا کروں جنہوں نے مجھے اس قابل سمجھا اور مجھ ناچیز کو یہ کتاب گفٹ کی. یہ میرے لیے صرف ایک کتاب نہیں بلکہ افتخار صاحب کی طرف سے اس میں بہت سا پیار, خلوص اور محبت نظر آتی ہے. اس کتاب کے ہر صفحے پر آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے گا, اور شاید اس کو پڑھتے پڑھتے آپ کی آنکھیں بھی نم ہوں. مرشد کو چنے کھلانے اور دعائیں سمیٹنے کے بعد جب میری بیوی سے اپنے حصے کے چنے مانگے تو پتہ چلا میرے حصے کے چنے میرے بچے کھا کر اسکول چلے گئے ہیں. جانے میں نے کتنی بار ابا کے حصے کے چنے کھائے ہوں گے. میری تمام ویور سے گزارش ہے کہ یہ کتاب لازمی پڑھیے, کیونکہ افتخار احمد صاحب کی شخصیت اور تحریر میں اشفاق صاحب کی جھلک نظر آتی ہے. ایک بار پھر بہت بہت شکریہ افتخار احمد صاحب. اللہ آپ کو خوش رکھے اور خوشیاں تقسیم کرنے کی عنایت عطا فرمائے. آمین. آپ کی دعاؤں کا طلبگار شونا خان.